अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं। दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों ने नेशनैलिटी से मुतल्लिक के कमेंट्स किए और अभी ताज़ा जो था कमेंट वो यूनुस साहब का था कि नेशनैलिटी से मुतल्लिक जो है मुकम्मल डिटेल जो है उस पर वीडियो बनाएं। तो दोस्तों, मैंने चंद एक दोस्तों से रब्ता किया जिन्होंने फ्रेश नेशनैलिटी जो है जिनकी पास हुई है या जो अभी प्रोसेस कर रहे हैं, उनसे मैंने तमाम मालूमात लेके रिटन डाउन की है और उस पर मैं आप चाहता हूँ कि आप लोगों के साथ उस नॉलेज को शेयर करूँ। इसमें दो वीडियोस बनेंगी। पहली वीडियो में मैं बताऊँगा किस तरह से हम नॉर्मली तौर पे खुद अपनी नेशनैलिटी लेते हैं, नेशनैलिटी तक लेने का क्या प्रोसेस है। जो इससे अगली मैं वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको बताऊंगा कि अपनी नेशनैलिटी के बाद आप अपने बच्चों की और बीवी की किस तरह से डॉक्यूमेंटेशन करवाते हैं, बच्चों की नेशनैलिटी किस तरह दिलवाते हैं और बीवी की तरखेता की कम्युनिटारियो जो है वो किस तरह लेके देते हैं। ये तमाम बातें इन दो वीडियो में हम इंशाल्लाह ताला कवर करेंगे। तो आज शुरू करते हैं पहली वीडियो। पहली वीडियो में जैसे कि आपको पता है कि आपने अपनी नेशनैलिटी जमा करवानी होती है। अपनी नेशनैलिटी जमा करवाने के लिए अब प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा फास्ट और बेहतरीन हो चुका है। आपके पास तीन चॉइसेस हैं जमा करवाने। नंबर वन, आप खुद कर सकते हैं कंप्यूटर पे। नंबर टू, किसी भी कॉल सेंटर में जाकर आप नेशनैलिटी जमा करवा सकते हैं। नंबर थ्री, किसी भी खस्तूर लॉयर के पास जाके अपनी नेशनैलिटी जमा करवा सकते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा किसी न किसी ऐसे के पास जाएं जो डेली बेसिस पे नेशनैलिटी कम से कम जमा करवाता है, ताकि वो न्यू लॉज और रूल और तमाम डॉक्यूमेंटेशन से अपडेटेड है। अगर आप खुद करवाएंगे बहुत मुश्किल काम नहीं है, लेकिन बेहतरीन यही है कि थोड़े से पैसे दे लेने से टाइम की बचत करना और कल को कोई परेशानी से बचना। तो प्रोसेस किस तरह से होता है? पाकिस्तान से सिर्फ मेन जो डॉक्यूमेंटेशन होती है, वो मेन जो डॉक्यूमेंट है वो दो ही है। तीसरा भी है लेकिन वो इतना है कि वो आपके पास ऑलरेडी पड़ा होता है, इस वजह से आपने उसको सिर्फ ट्रांसलेट करवाना है, जो कि निकाह नामा है अपना नादरा वाला। वो टेस्टेशन उसकी ट्रांसलेशन ऑलरेडी आपने जब बाकी मामला किए होते हैं आपके पास पड़ी होती है, वो ओरिजिनल की आपने ट्रांसलेशन करवा लेनी है और टेस्टेशन करवा लेनी है। मेन डॉक्यूमेंट है पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट पाकिस्तान से और बर्थ सर्टिफिकेट आपका। अपना बर्थ सर्टिफिकेट भी टेस्ट करवाना है फॉरेन अफेयर्स से, और उसके बाद स्पेनिश एम्बेसी से भी टेस्ट करवाना है। करवाने के बाद आपने अपने पास मंगवा लेना है। यहाँ पे एक बात मैं बताता चलूँ कि जो आपने ट्रांसलेशन करवानी है वो आम ट्रांसलेटर से नहीं करवानी, वो इनके ऑथोराइज्ड ट्रांसलेटर्स हैं वहाँ से करवानी है। अगर किसी दोस्त को उसमें कन्फ्यूजन हो तो कमेंट कर सकता है, मैं उस पर आपको एक लिस्ट का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ताकि आप वो जो ट्रांसलेटर ऑथोराइज्ड हैं उनकी लिस्ट वो आप वहाँ पे क्लिक करके उनके तमाम एड्रेसेस कहाँ कहाँ पे हैं वो सारा कुछ आप देख सकेंगे। वो पूरी दुनिया में मौजूद है, लेकिन जब आपने जहाँ पे मंगवाना है तो यहाँ पे मंगवा के उसकी ट्रांसलेशन करवानी है। तो जब वो आपकी हो जाएगी वो सारा कुछ, तो उसके बाद अब आपने अपना प्रोसेस शुरू करना है। आपने वो अपनी नेशनैलिटी जमा करवा देनी है। उसी वक्त आपको एक्सपीरियंस नंबर इशू हो जाएगा। उसके बाद आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। इस वक्त जो प्रोसेस है दोस्तों, जो इस वक्त जारी है, कुछ दोस्तों के 2000 ये लक पे डिपेंड करता है। तो कुछ लोगों के 2019 में जमा हुए थे, 2020 में निकल आई है नेशनैलिटी। और कुछ जो नया प्रोसेस है जिसमें इलेक्ट्रॉनिकली आप जमा करवाते हैं, उसी वक्त एक्सपीरियंस मिल जाता है। वो साल में भी लोगों की निकली हैं, कुछ लोगों की 1.5 साल में निकली हैं। लेकिन मैं ये रिकमेंड करूँगा कि जैसे आपकी साल बाद नेशनैलिटी का टाइम हो जाता है और आपको कोई आंसर नहीं आता, तो अगर तो आपको लेने में जल्दी है तो आपको वकील करने के बाद रिकोर्सो कर लेनी चाहिए, ताकि आपकी नेशनैलिटी निकले। बहुत सारे दोस्तों की रिकोर्सो पे नेशनैलिटी निकली है। अदरवाइज तकरीबन 1.5-2 साल बाद नेशनैलिटी निकल आती है, जो नया प्रोसेस। जो अब मैं चीज़ें बताऊंगा जो कि मैंने सारी मालूमात ली है। जब आपकी नेशनैलिटी पास हो जाती है तो फिर आपने रजिस्टर सिविल का सीता लेना होता है, खुर्दामेंद होगा। वो क्या होती है, उस पर आपने हर्फ देना होता है कि आपका जो है आप
اپنے ملک کی نیشنلٹی چھوڑ کے، کیونکہ اسپین کا پاکستان کے ساتھ معاہدہ نہیں ہے، ہمیں ایک ہی نیشنلٹی رکھنی پڑتی ہے، یا اپنے ملک کی یا یہاں کی۔ انڈیا کا مجھے نہیں پتا، باقی بنگلہ دیش کا میرا خیال یہی ہے، اور میرا خیال انڈیا کا بھی یہی ہے۔ ہم ایک نیشنلٹی ہی رکھ سکتے ہیں، خواہ وہ ہم پاکستان کی رکھیں، انڈیا کی رکھیں، یا بنگلہ دیش کی یا اسپین کی۔ تو وہ وہاں پہ ہم اس سے حلف لیتے ہیں کہ آپ اپنے ملک کی نیشنلٹی چھوڑیں گے اسپین کی نیشنلٹی کے لیے، تو وہاں پہ حلف دینا پڑتا ہے کہ یس۔ اس کے بعد کچھ اور کویشچن ہوتے ہیں کہ آپ ملک کی وفاداری کریں گے، ایک قسم کا حلف نامہ ہوتا ہے۔ اس میں ہوتا منٹوں میں پیپر کون کون سے چاہیے یہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا۔ ایک تو آپ کے پاس آپ کی پدرونہ منتو ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، وہ خاد پدرون۔ اس کے بعد ریزیڈنسی کارڈ آپ نے لے کے جانا ہے، اپنا برتھ سرٹیفکیٹ، ٹھیک ہے، وہ آپ نے لے کے جانا ہے اپنے ساتھ، اور بعض اوقات وہ آپ کا پاسپورٹ بھی مانگ لیتے ہیں۔ لیکن مجھے جو دوستوں نے مشورہ دیا ہے، جو ان کی پاس ہوئی ہے، کہ آپ نے اگر اپنی ابھی تک نیشنلٹی کینسل نہیں کروائی اپنی کنٹری کی، تو پاسپورٹ نہ لے کے جائیں، کیونکہ اگر آپ اپنا پاسپورٹ لے کے جائیں گے تو وہ کہیں گے جاؤ پہلے اپنے ملک سے اپنی نیشنلٹی کینسل کر کے آؤ، پھر آگے خوردہ دو، تو وہ کافی ٹائم لگ جائے گا، بعض لوگوں کا 6 مہینے لگ جاتا ہے۔ آپ نے صرف اور صرف اپنے برتھ سرٹیفکیٹ لے کے جانا، پاسپورٹ ساتھ نہیں لے کے جانا۔ یہ ایک بڑی پوائنٹ اور پتے کی بات ہے، اس پہ عمل کیجئے گا۔ اس کے بعد جو ہے کریکٹر سرٹیفکیٹ آپ نے لے کے جانا ہے، جو پاکستان سے آپ نے کریکٹر سرٹیفکیٹ منگوایا تھا تو وہ لے کے جانا۔ بعض اوقات وہ جو ہے امبیسی کا لیٹر بھی مانگ لیتے ہیں، جو رجسٹر سول والے ہیں، کہ امبیسی کا لیٹر لے کے آئیں کہ آپ نے جو ہے یہ سارے ڈاکومنٹ جو آپ نے ہمیں دیے ہیں وہ لیگل اور کریکٹ ہیں۔ بعض اوقات مانگ لیتے ہیں لیکن زیادہ سے نہیں مانگتے۔ اس کے بعد یہ سارا کچھ جب آپ ان کو دیتے ہیں تو وہ آپ کو ایک برتھ سرٹیفکیٹ ایشو کر دیتے ہیں اسپین کا، ٹھیک ہے۔ نیشنلٹی دینے سے پہلے آپ کو آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ ایشو کریں گے۔ برتھ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ آپ کو اسپین کا ملے گا، اس پہ لکھا جائے گا کہ یہ اصل میں تو اپنے ملک میں پیدا ہوا ہے، لیکن اب جو ہے ریجنلی یہ یہاں پہ ہم اس کو شو کر رہے ہیں کیونکہ اس نے نیشنلٹی اپلائی کرنی ہے، باقاعدہ طور پہ آپ کا یہاں کا برتھ سرٹیفکیٹ ایشو کر دیا جائے گا کہ یہ یہاں پہ ایک قسم کا پیدا ہوا ہے۔ وہ برتھ سرٹیفکیٹ ایشو کرنے کے بعد بعض اوقات وہ جو ہے اسی وقت دے دیتے ہیں، اور بعض کا تقریباً 1 مہینے کے اندر اندر یہ پروسیس کر دیتے ہیں، آپ کو یہاں کا برتھ سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے۔ اس کے بعد جب آپ کو یہ برتھ سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے، آپ کے پاس سارا کچھ آ جاتا ہے، تو پھر آپ نے آگے سیتا لینا ہوتا ہے فنگر دینے کا پولیس اسٹیشن کا، ٹھیک ہے۔ پولیس اسٹیشن میں جا کے آپ نے اپنا پاسپورٹ اور اپنی دینی اپلائی کرنی ہوتی ہے۔ پہلے آپ کو دینی ملے گی پھر پاسپورٹ، لیکن اسپینش پاسپورٹ اور اسپینش دینی کا یہ ہے کہ جب آپ نے سیتا لے کے جانا ہے اسی وقت میں 1-2 منٹ میں وہ آپ کو تیار کر کے دے دیتے ہیں۔ آپ کو پوچھیں گے کہ کیا آپ نے پاسپورٹ بھی لینا ہے، اگر آپ نے کہا پاسپورٹ بھی، وہ بھی اسی وقت آپ کو ایشو کر دیں گے فنگر لینے کے بعد۔ صرف آپ کو اس کی فیس علیحدہ سے جمع کروانی پڑے گی۔ اگر آپ نے کہا مجھے پاسپورٹ نہیں چاہیے تو صرف دینی کی فیس لیں گے اور آپ کو اسی وقت دینی ایشو کر دیں گے۔ اس کے لیے کیا کچھ چاہیے؟ سب سے پہلے تو آپ کے پاس پکچرز ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جو کہ آپ کی کوئی بھی فریش پکچر ہو دو۔ اس کے بعد برتھ سرٹیفکیٹ، لیکن دوستو یہ وہ برتھ سرٹیفکیٹ جو رجسٹر سول نے ایشو کیا تھا یہاں کا اسپین کا برتھ سرٹیفکیٹ، وہ چاہیے آپ کو، وہ آپ نے لے کے جانا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ پدرونہ منتو چاہیے، پدرونہ منتو کو لے کے جانا۔ یہ 3 چیزیں آپ کے پاس ہوں گی، آپ کے وہاں پہ فنگر ہو جائیں گے، دینی لینی ہوگی، دینی مل جائے گی، اگر پلس پاسپورٹ بھی لینا ہوگا تو وہ پاسپورٹ بھی آپ کو ایشو کر دیں گے۔ تو دوستو یہ پروسیس تھا لینے تک۔ آپ کو نیشنلٹی جو آپ اپلائی کرتے ہیں وہ جب پاس ہو جاتی ہے اس کے بعد آپ کو دینی ملنے تک، جب آپ ان کو فنگر دے دیتے ہیں، یہ تمام ڈاکومنٹس دے دیتے ہیں، وہ آپ کا فنگر لینے کے بعد اسی وقت آپ کے بیٹھے بیٹھے آپ کو دینی بنا کے دے دیتے ہیں۔ تو اس دن سے بعد آپ اسپینش بن جاتے ہیں۔ تو اسپینش نیشنلٹی ملنے کے بعد جو اگلا پروسیس ہے بچوں کا سارا، کس طرح سے بچوں کو اپنی نیشنلٹی دلوانی ہے، کیا پروسیس ہے، کون کون سے ڈاکومنٹس چاہیے، بیوی کا
ترخیصہ کمیونٹاریو کس طرح لے کے دینا ہے، وہ ساری نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ تعالی میں بناؤں گا اور اس پہ بات کریں گے، اور تمام ڈاکومنٹس کی وہ تمام اس کی ڈیٹیل بتاؤں گا۔ تو دوستو یہ تھی پہلی ویڈیو جو کہ نیشنلٹی سے ریلیٹڈ ہے۔ اس میں کوئی بھی کویسچن، کوئی بھی کنفیوژن اگر آپ کے ذہن میں ہو تو پلیز لازمی طور پہ شیئر کیجئے گا۔ جو تمام ڈاکومنٹس میں نے بتائے ہیں تقریباً یہی ہیں 100%۔ باقی ہر کیس ٹو کیس بھی ویری کرتا ہے، کچھ دوستوں کے کیس میں کچھ کمی بیشی ہوتی ہے تو وہ اس سے ریلیٹڈ ڈاکومنٹس زیادہ یا کم ہو سکتے ہیں، لیکن اوورآل جنرل یہی ڈاکومنٹس وہ مانگتے ہیں اور اسی سے سارا کام چلتا ہے۔ دوستو دعا میں یاد رکھیے گا، ملیں گے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔